हेडक्वार्टर। अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अरबाब जहांगीर और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फिकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन में बात करेंगे। क्वेटा में मुसलसल दहशतगर्दी, जोब धमाके के सबूत मिल गए। कराची के शोबा इश्तिहारात में लूटमार, PNS तारिक की धूम, वजीर आजम की अलविदाई मुलाकातें, कोयटा में दहशतगर्दी के पे दर पे वाकयात। स्पिनी रोड पर धमाके से एक शख्स शदीद जख्मी हो गया। पुलिस के मुताबिक खुदकुश बमबार धमाका खेज मवाद ले जा रहा था जो फट गया, जबकि कोयटा में ही पुलिस एहलकार को दौरान ड्यूटी कत्ल कर दिया गया। पुलिस एहलकार हजारा टाउन से पुलिस लाइन ड्यूटी पर जाते हुए दहशतगर्दी का निशाना बना। कोयटा में दहशतगर्दी के पे दर पे वाकयात। सपनी रोड पे धमाके से एक शख्स जख्मी हो गया। पुलिस के मुताबिक खुदकुश बमबार बारूदी मवाद लेकर जा रहा था जो कि फट गया। वाकये की तहकीकात का आगाज कर दिया गया, जबकि कोयटा में दूसरे रोज भी एक और पुलिस एहलकार दहशतगर्दी की भेंट चढ़ गया। शहीद पुलिस एहलकार मोहम्मद जवाद हजारा टाउन से पुलिस लाइन ड्यूटी पर जा रहा था कि दहशतगर्दी का निशाना बन गया। कोयटा में बलाई गुजरगाह पर दहशतगर्दों ने घात लगाकर हमला किया और फरार हो गए। शहीद पुलिस एहलकार की नमाज जनाजा पुलिस लाइन में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में एडिशनल IG, DIG कोयटा समेत दीगर आला अफसरान शामिल हुए। मंगल के रोज भी नवाकली में पोलियो टीम की हिफाजत पे मामूर 2 पुलिस एहलकार दहशतगर्दी का निशाना बने थे। और इसी हवाले से मजीद आपको बताएंगे कि कोयटा में धमाका खेज मवाद ले जाने वाले मुबैना दहशतगर्द की शनाख्त हो चुकी है। तर्जुमान CTD के मुताबिक नूर अली नामी शख्स धमाका खेज मवाद ले जा रहा था जो फट गया। इस हवाले से मजीद तफसीलात बता रहे हैं नुमाइंदा बोल आजम उल्फत। अपडेट सामने आई है इस धमाके के हवाले से, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, कोयटा का इलाका है। स्पिनी रोड पे तकरीबन 1.5 घंटा कबल ये धमाका हुआ। पुलिस और दीगर जो तफ्तीशी इदारे हैं उन्होंने अब तक जो तफ्तीश की है, जो तफ्तीश CTD की तरफ से सामने आई है, एक तो ये कि दहशतगर्द की शिनाख्त भी हुई है। नूर अली नामी शख्स जो धमाका खेज मवाद ले जा रहा था, जिसके आग में फटने से उसकी मौत वाक़या हुई। और इसके साथ ही ये धमाका खेज मवाद जोरदार धमाके से फट गया और इसमें इसकी अपनी जान गई। ये भी साथ साथ बताऊं कि करीब 30 पुलिस ठीक है। कोयटा सरियाब रोड पर फायरिंग। नवाब असलम रईसानी का भतीजा नवाबजादा हारून रईसानी समेत 3 अफराद जाँ बहक और दो जख्मी हो गए। जाँ बहक अफराद में नवाबजादा मीर हारून रईसानी का गनमैन भी शामिल है। इस वक्त क्या सूरत हाल है जानेंगे बोल न्यूज़ के नुमाइंदे दानिश मुराद से, जो इस वक्त सरियाब रोड पर ही मौजूद हैं। दानिश, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी, अब सरियाब रोड के इसी मकाम पर 2 ग्रुपों में तसादुम के बायस 3 अफराद जाँ बहक और 2 ज़ख्मी हुए थे। बताया जा रहा है कि ये जो दोनों ग्रुप हैं ये जो है वो किसी तनाज़े के बायस इनमें जो है वो फायरिंग में ये तनाज़ा तब्दील हुआ। ये भी बताया जा रहा है कि यहाँ पर जाँ बहक होने वालों में साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान नवाब असलम रईसानी के भतीजे जो है वो जाँ बहक हुए और उसके साथ उनका जो मुहाफ़िज़ था वो भी इस जो फायरिंग के नतीजे में जाँ बहक हुए। जबकि दूसरे ग्रुप की जानिब से लेडी कबीले के जो टाइकून है, जिसे यहाँ पर ट्रांसपोर्ट टाइकून कहा जाता है, उसकी जानिब से भी उनकी तरफ से भी एक जो है वो शख्स जाँ बहक हुए। 2 अफराद जख्मी हैं। ओवरऑल सिचुएशन इस वक्त यहाँ पर जो है वो क्लियर हो चुकी है। पुलिस के जो लोग हैं यहाँ पर ईगल स्क्वाड के वो तैनात है। तमाम तर चीज़ों को सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए पुलिस ने इस मकाम पर इजाफी नफरी भी तैनात कर दी है। जबकि जो जख्मी हैं उनकी हालत जो है वो क्रिटिकल नहीं बताई जा रही है। जो अस्पताल हुकाम उनका ये कहना है कि दोनों जो जख्मी हैं उनकी हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। पुलिस तफ्तीश कर रही है तमाम पहलुओं से, लेकिन अब तक की जो सूरत हाल है वो यही है कि 3 अफराद और 2 जो है वो अब तक जख्मी हुए हैं। जी ठीक है दानिश मुराद, बहुत शुक्रिया। अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी। पाकिस्तान में दहशतगर्दों के गिर्द घेरा तन। यूरोप कैंट में दहशतगर्दी में मुलविस अफगान दहशतगर्दों के मुलविस होने की तस्दीक हो गई है। हमले में मुलविस 3 दहशतगर्दों की शनाख्त अफगान शहरियों के तौर पर हुई। दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान के सूबा कंधार से है। पाकिस्तान का शदीद रद्दअमल सामने आया इस हवाले से और दफ्तर खारिजा ने अफगान सिफारतखाने को दहशतगर्दों की लाशें वसूल करने की हिदायत की है।
افغانستان کی سرزمین سے دہشت گردی، پاکستان کا امن تباہ کرنے کی سازش، دہشت گردوں کے خلاف گھیرا تنگ۔ جوب کینٹ میں دہشت گردی میں ملوث افغان دہشت گردوں کے ملوث ہونے کی تصدیق ہو گئی۔ 12 جولائی کو ہونے والے حملے میں 3 افغان شہری ملوث ہیں۔ دہشت گردوں کا تعلق افغانستان کے صوبہ قندھار سے ہے۔ افغان سفارت خانے کو افغانی دہشت گردوں کی لاشیں وصول کرنے کی ہدایت دے دی۔ پاکستان کا شدید رد عمل۔ دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ افغان دہشت گردوں کی پاکستان میں دہشت گرد کارروائیوں میں مسلسل شمولیت پر تشویش ہے۔ باجوڑ میں دھماکے میں بھی افغان دہشت گرد ملوث نکلے۔ پولیس نے خودکش حملہ آور کی تصویر حاصل کر لی۔ پولیس حکام کے مطابق خودکش حملہ آور JUI کے کنونشن میں کرسی پر بیٹھا رہا، بارودی مواد کمر سے باندھ رکھا تھا۔ اسپتالوں میں کئی زخمیوں کی حالت نازک ہے۔ پشاور کے لیڈی ریڈنگ اسپتال میں 17 شدید زخمیوں کا علاج جاری ہے۔ حملے میں 63 افراد کی جان گئی۔ اور آپ کو بتائیں کہ باجوڑ میں خودکش حملہ اپنے پیچھے غم کی کئی داستانیں چھوڑ گیا۔ حملے میں 11 دن کا نیا نویلا دلہا بھی جاں بحق ہوا۔ 20 سالہ اعجاز دوستوں کے کہنے پر جلسے میں گیا تھا۔ حملے میں 13 سالہ ابو ذر بھی شہید ہوا۔ 7ویں جماعت کا طالب علم ابو ذر چپس بیچتا تھا اور 7 بہنوں کا اکلوتا اور لاڈلا بھائی تھا۔ وہ جلسے میں روزی کی آس لے کر گیا، واپس لاش آئی۔ جوڑ میں خودکش حملہ کئی المناک داستانیں چھوڑ گیا۔ یہ 20 سالہ اعجاز احمد خان ہے۔ 11 روز قبل ہی اس کی شادی ہوئی۔ اس کے دل کے ارمان دھماکے کے ساتھ ہی دھواں بن گئے۔ اعجاز کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہ تھا۔ اعجاز دوستوں کے کہنے پر جلسے میں گیا تھا۔ پورا باجوڑ غم میں ہے، ہمارے پورا علاقہ غم میں ڈوبا ہوا ہے۔ ایک جو میرا بھتیجا تھا لال زادہ، یہ ایڈوکیٹ تھا تڑیار کا، یہ سامنے جو ہمارا رشتہ دار ہے، اس نے 9 دن پہلے اس کی شادی ہوئی تھی۔ اعجاز دھماکے میں شدید زخمی ہوا تھا۔ اسپتال میں اس نے اپنی جان مالک حقیقی کے سپرد کر دی۔ کئی گھرانے رنج و الم کی تصویر بن گئے۔ یہ بچہ ابو ذر ہے، 7 بہنوں کا اکلوتا لاڈلا بھائی۔ ابو ذر 7ویں جماعت کا طالب علم تھا۔ وہ اپنی تعلیم کا خرچہ خود اٹھاتا تھا۔ ابو ذر چپس بیچتا تھا، ساتھ ہی گھر کی کفالت بھی کرتا تھا۔ ابو ذر جلسے میں روزی روٹی کی خاطر گیا، لیکن پھر جیتا جاگتا لوٹ نہ سکا۔ تک وہ چھٹیوں میں اپنے لیے کچھ چیز بیچتے تھے کہ ہم اپنے خرچیز پہ کریں، اور دوپہر کے میرے خیال میں 4 بجے گھر سے نکلے تھے، اور ہمیں تو پتہ نہیں تھے کہ ادھر گیا ہے۔ ہم نے کہا کئی بچوں اور 7 بہنوں کو روتا چھوڑ گیا۔ علاقے بھر میں سوگ کا سما ہے۔ پشاور کے علاقے گلبہار میں ڈکیتی، مزاحمت پر دودھ فروش قتل ہو گیا۔ علاقہ مکینوں کا انمزم چوک میں شدید احتجاج۔ مظاہرین کہتے ہیں شہر میں ڈکیتی کی وارداتیں جاری ہیں۔ ڈاکوؤں نے واردات کے دوران دودھ فروش کو قتل کر دیا۔ دودھ فروش کے قتل کے خلاف علاقہ مکینوں کا احتجاج جاری ہے۔ مزید جانیں گے بول نیوز کے نمائندے نواب شیر سے۔ نواب بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، پشاور کے علاقے گلبہار میں دکاندار کے قتل کے خلاف علاقہ مکین سڑکوں پر نکل آئے، اور اس وقت انم سنم چوک میں جو ہے وہ احتجاج کر رہے۔ مظاہرین سے بات کرتے، لڑکا جو ہے دکان بند کر رہا تھا اور دودھ کا کام کر رہا، نماز کے لیے جا رہا تھا۔ پیسوں سمیت جو ہے نا ڈاکو آ کے ان کو جو ہے نا مار بھی دیا اور پیسے بھی اٹھا کے 1 گھنٹے تک جو ہے نا پولیس نہیں آئی، 1 گھنٹے تک۔ آخر یہ ہم غیروں میں رہ رہے، کہاں پہ رہ رہے؟ یہ پشاور سٹی نہیں ہے۔ اصل سوال آپ سے کر رہا ہوں، یہ پشاور سٹی نہیں ہے۔ یہ ابھی پریشرائز کر رہے ہیں ہمیں۔ مسئلہ کیا ہے؟ کیوں پریشرائز کر رہے ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ؟ 700-800 روپے پہ مزدوری کر رہا تھا، اور وہی پیسے جو ہے نا اس سے اٹھا کے اسی پیسوں پہ جو ہے نا وہی پہ مار ڈالا۔ علاقہ مکین اس وقت سراپا احتجاج ہے، اور علاقہ مکینوں کا یہی کہنا ہے کہ اگر قاتلوں کو گرفتار نہ کیا گیا اور راہزنوں کو گرفتار نہ کیا گیا تو وہ جو ہے وہ مزید سخت احتجاج کریں گے اور کو سڑک پر رکھ کر احتجاج کریں گے۔ جی ٹھیک ہے نواب شیر، بہت شکریہ۔ کراچی سلطان آباد ہجرت کالونی گھر میں زہریلی گیس پھیلنے سے کم عمر بہن اور بھائی جاں بحق ہو گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق زہریلی گیس کے اخراج سے متاثرہ 2 بہنوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ سلطان آباد نیو حاجی نمبر 1 میں واقع گھر کے اندر زہریلی گیس خارج ہونے کے باعث 3 بہنوں اور 1 کمسن بھائی کی حالت غیر ہو گئی تھی۔ ابتدائی جانچ کے دوران معلوم ہوا ہے کہ متاثرہ خاندان کے سربراہ محمد نے منگل کی دوپہر کیڑے مار دوا کی مدد سے گھر میں فیومیگیشن کروائی تھی۔ فیومیگیشن کی زہریلی گیس گھر میں پھیل جانے کے باعث منگل کی رات زر محمد کے 4 بچوں کی طبیعت ناساز ہوئی۔
कराची में जराइम का राज, मुजरिमों की दीदा दिलेरियां, चोरियां, डकैतियां रोज का मामूल बन गईं। शहरियों का अपनी रोजमर्रा की जिंदगी जारी रखना दुश्वार हो गया। कराची गडाप टाउन के इलाके सुल्तानी गोट के रिहायशियों का चोरी और डकैती वारदातों के खिलाफ एहतजाज। न्यू सब्जी मंडी के करीब दौरान डकैती आरिफ महसूद नामी शहरी के कत्ल के खिलाफ लवाकिन ने लाश के हमरा एहतजाजी धरना दिया। डिफेंस में MPA असलम अबड़ो के भाई और भतीजे की टारगेट किलिंग का मुकदमा दर्ज। मुकदमा थाना डिफेंस में कत्ल, इक़दाम कत्ल समेत दीगर दफात के तहत दर्ज किया गया। 7 मुल्ज़िमान नामजद किए गए। में क्राइम, कत्लो गारत गरी की इंतहा। कराची गडाप टाउन के इलाके सतानी गोट के रिहायशियों का चोरी और डकैती की वारदातों के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन ने सतानी गोट से नॉर्दर्न बाईपास और अंदरून गडाप जाने वाली शाहराह को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। मुजाहिरीन का कहना था कि वारदातों ने जीना हराम कर दिया है, किसी भी थाने में सुनवाई नहीं होती। कई घंटे जारी रहने वाले एहतजाज को पुलिस ने मुज़ाकरात के बाद खत्म करवाया। दूसरी जानिब न्यू सब्जी मंडी के करीब दौरान डकैती आरिफ महसूद नामी शहरी के कत्ल के खिलाफ लवाकिन का लाश के हमरा एहतजाज के बायस अलासिफ स्क्वायर की दोनों सड़कों पर बदतरीन ट्रैफिक जैम रहा। पुलिस ने मुज़ाकरात के बाद एहतजाज खत्म करवाया। साइड एरिया बाब खैबर गेट के करीब मुबैना पुलिस मुकाबला हुआ। एक डाकू जख्मी हो गया। पाक कॉलोनी पुराना गोलीमार क्रिश्चियन कॉलोनी में फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक हुआ। कराची में खवातीन का सड़क पर चलना दुश्वार हो गया। एक माह के दौरान हरासगी के 4 वाक़यात पेश आए। गुलिस्तान जोहर, सीवी और औरंगी टाउन के बाद फेडरल बी एरिया में खातून हरासानी का निशाना बन गई। सवार ने लड़की का पीछा किया, नाजेबा हरकत की और मोटरसाइकिल दौड़ाता हुआ निकल गया। औबाश ताहाल कानून की गिरफ्त से आज़ाद है। कराची में अल्फला पुलिस की जानिब से मुबैना पुलिस मुकाबले में बच्चों की वालदा का बयान सामने आ गया। मेरे मासूम बच्चों के साथ जुल्म हुआ, मुझे इंसाफ फराहम किया जाए। मेरे बड़े बेटे का ताहाल मुझे कोई इल्म नहीं, पता नहीं वो किस हाल में है और कहाँ रखा हुआ है। हुकूमत और IG सिंध मुलव्वस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करें और मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया जाए। मज़लूम और बेकसूर मुझे इंसाफ चाहिए। वज़ीर आला सिंध से, वज़ीर गवर्नर सिंध से, DIG सिंध से, IG सिंध से मुझे इंसाफ चाहिए। मेरे बच्चों के साथ जो हुआ है, अल्लाह किसी माँ को ऐसा दिन नहीं दिखाए। मुझे इंसाफ चाहिए। मेरे बच्चों की हालत देख ले आप लोग, ये कैसे है। ये यहाँ पे पड़ा हुआ है। बड़ा लड़का 7 दिन से लापता है। मुझे उसका कोई पता नहीं कि वो कहाँ पे है, कैसा है, जिंदा है कि नहीं है। मुझे कुछ भी मालूम नहीं है। मुझे इंसाफ चाहिए हुकूमत सिंध से। मेरे बच्चों को सही सलामत मेरे हाथ में दे दिया जाए। और ख़बर दें आपको कि कराची में एडवर्टाइजमेंट डिपार्टमेंट ठेके पर दे दिया गया है। बल्दिया उस्मा कराची के एडवर्टाइजमेंट डिपार्टमेंट का सिस्टम ट्रांजैक्शन ऑफिसर साउथ असद शेख चलाने लगे। गैर कानूनी मुहिम लगाना मामूल बन गया। ज़राए के मुताबिक 20 दिन के इश्तिहार के लिए 5 लाख रुपए वसूल किए जाने लगे हैं। महकमा MUCT डिपार्टमेंट की करप्शन के खिलाफ तहकीकाती इदारों का घेरा तंग है और सीनियर डायरेक्टर MUCT तस्लीम सदीक और डिप्टी डायरेक्टर मोइस को एंटी करप्शन ने तलब कर लिया है। जबकि 3 साल में कितना रेवेन्यू जमा किया, कौन कौन से एडवर्टाइज़र को पैनल पर जगह दी और कौन कौन से पैनल गैर कानूनी हैं। तहकीकाती इदारों ने कानूनी चालान की कॉपी और बिल बुक समेत बैंक स्टेटमेंट सब मांग लिया है। दोनों मुलाजमीन के ज़ाती एहसासों का भी हिसाब होगा। मरदमशुमारी में बेज़ाब्तगियाँ। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईम रहमान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ख़त लिख दिया। हाफिज़ नईम ने ख़त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि कराची मुल्क का सबसे बड़ा शहर है। इसकी आबादी को 2017 की मरदमशुमारी में आधा कर दिया गया था। हाल में लाहौर में इजाफे का तनासब 113%, इस्लामाबाद में 90%, जबकि कराची में सिर्फ 63% इजाफा ज़ाहिर किया गया। हाफिज़ नईम ने लिखा कि मरदमशुमारी के अमल में हुकूमत सिंध का किरदार मनफी रहा है। उन्होंने मुतालबा किया कि कराची की गिनती पूरी की जाए, हल्का बंदियाँ सही और आदाद शुमार के मुताबिक की जाए। रहनुमा MK मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि कराची पाकिस्तान को 70% रेवेन्यू देता है। वज़ीर आज़म के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने कराची की आवाज़ सुनी। मीडिया से गुफ्तगू मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि इलेक्ट्रिक हेड ऑफिस में मैनेजमेंट और वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर से मीटिंग थी। लोड शेडिंग और कराची के मसाइल पर गुफ्तगू हुई। बिजली महंगी होने से कराची के आवाम परेशान हैं। को 70% रेवेन्यू कमा कर देने वाला शहर, सिंध को 95% पैसे कमा कर देने वाला शहर। आज की हमारी मीटिंग उसी सिलसिले की कड़ी थी
اور یہ میٹنگ ہوئی ہے تقریباً 1.5-2 گھنٹے یہ میٹنگ جاری رہی ہے ہماری، اور وفاقی وزیر صاحب کو اور ہم وزیر اعظم صاحب کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے کراچی کے لوگوں کی اس مسائل کے اوپر ہماری آواز سنی ہے۔ کراچی کے لوگوں کی جو اس وقت پریشانی ہے بجلی کے حوالے سے، الیکٹریسٹی کے حوالے سے، جو یہاں پر ایک عام انسان کو پریشانی، اس کا 99% اس میٹنگ کا جو حصہ تھا وہ کراچی کے لوگوں کی بجلی کی وجہ سے جو پریشانی ہے اسپیسیفکلی اس کے اوپر بات۔ تشدد کا شکار رضوانہ کو نمونیا ہو گیا، دونوں بازوؤں میں فریکچر، جسم کے اندرونی گوشت اور مسلز میں اندرونی چوٹیں ظاہر ہونے لگیں۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی رضوانہ کی عیادت کے لیے اسپتال پہنچے، کہا بچی کے علاج میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی جائے۔ رضوانہ کو ایک کے بعد ایک موذی امراض نے گھیر لیا، اب نمونیا ہونے کا انکشاف بھی ہو گیا، دونوں بازو ٹوٹے ہوئے ہیں، تشدد کی شدت ظاہر ہونے لگی۔ پنجاب محسن نقوی نے لاہور جنرل اسپتال میں رضوانہ کی عیادت کی، ڈاکٹروں سے معلومات لی، والدہ سے ملے، کہا بچی کے علاج میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ بیٹی کی طبیعت اب بہت بہتر ہے، اللہ کا شکر ہے، اور دونوں کا ڈاکٹر صاحبان یہاں کے میو کے جو ہیں بہت خیال رکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جلد میرے خیال میں وہ گھر جانے کے قابل بھی ہو جائیں گی، اور باقی بھی جو ان کے مسائل ہیں انشاءاللہ تعالی ان کو بھی حل کر رہے ہیں۔ لاہور جنرل اسپتال کے ڈائریکٹر پروفیسر جودت سلیم کہتے ہیں رضوانہ کو ایک سے زائد بیماریاں ہیں، نمونیا، سیپسس سمیت دونوں بازو میں فریکچرز بھی ہیں، مزید ادویات بھی شامل کر دی گئیں۔ رضوانہ کی حالت میں بہتری آ رہی ہے، دوبارہ ہلکی غذا شروع کی ہے۔ سول جج کی بیوی کا بچی رضوانہ پر مبینہ تشدد کا معاملہ قومی اسمبلی میں پہنچ گیا۔ پیپلز پارٹی کی شاہدہ رحمانی نے کہا کہ یہاں طاقتور کے لیے قانون نہیں۔ اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے رولنگ دی کہ کوئی کتنا ہی طاقتور ہے اسے سزا ملنی چاہیے۔ بھٹوں سے لے کے کچرا کنڈی تک جو ہے وہ بچے ہی سارا یہ سنبھالے ہوئے ہیں، اور حکومت اس وقت حرکت میں آتی ہے جب کسی پہ جان لیوا تشدد ہوتا ہے۔ حکومت کیوں نہیں کر رہی ہے؟ کیوں امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی ہے؟ بات آتی ہے امپلیمنٹیشن پہ کہ اس پہ عمل درآمد حکومت کی طرف سے زیرو ہے، اس کے لیے آپ نے کیا سوچا ہے؟ ملازمہ پر تشدد کا ایک اور شرمناک واقعہ، ٹوبر ٹیک سنگھ میں ظلم کی انتہا ہو گئی۔ مالکان نے گھر میں کام کرنے والی کم سے ملازمہ کے تشدد کے بعد سر کے بال موڑ دیے۔ بچی کا کہنا ہے کام کے دوران گلدان ٹوٹنے پر محمد افضل اور اس کی بیوی نے بدترین تشدد کیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ٹوبر ٹیک سنگھ میں انسانیت شرما گئی، گلدان ٹوٹنے پر مالکان نے کم سن گھریلو ملازمہ کو تشدد کا نشانہ بنا دیا، سر کے بال موڑ دیے۔ بچی ہاتھ جوڑتی رہی لیکن ظالموں کو رحم نہ آیا، کہتی ہے دونوں میاں بیوی نے مل کر تشدد کیا۔ گرم سی چمٹیاں تھیں نا، انہوں نے زخم میں یہ دیکھو لگے ہوئے ہیں، اس نے پکڑنے لگ گئے، بھائی مشین میں نے معافیا بھی مانگی تھی۔ والدین نے اعلیٰ حکام سے انصاف کی اپیل کر دی، کہتے ہیں ملزمان کیس سے پیچھے ہٹنے کے لیے دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اس وقت سر ہم اپنی بیٹی کو دیکھ رہے ہیں، ہم نے ان کو سزا دلوانی ہے، ہم نے کوئی پیسے کے لالچ میں نہیں آنا ہے، نہ ہمیں پیسے چاہیے۔ کہنا چاہنی ہے اور میری بچی اس کا پرچہ ہویا جائے۔ ڈی پی او نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے بچی کا فوری طبی معائنہ کرانے اور قانونی کارروائی مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ سرگودا میں نوجوان لڑکی اوباش افراد کے چنگل میں پھنس گئی، کلاس فیلو لڑکی نے گھر بلا کر قید کر دیا۔ گھر میں اوباش افراد نے زیادتی کا نشانہ، پولیس نے واقعے میں ملوث سہیلی نائلہ اور خامد عبد الرحمان کو گرفتار کر لیا، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ زرعی یونیورسٹی پشاور کی خاتون لیکچرار ماریہ علی کا ویڈیو پیغام سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ لیکچرار خاتون نے ساتھیوں کی جانب سے ذہنی ہراسانی کا الزام عائد کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے پی او اور کور کمانڈر سے نوٹس لینے کی اپیل کر دی ہے۔ خاتون کا کہنا ہے کہ انہیں غیر قانونی کام پر مجبور کیا جاتا تھا۔ یونیورسٹی میں لیکچرار ہوں۔ ایگریکلچر یونیورسٹی کے برواز سسٹم میں بہت ساری الیگل ایکٹیویٹیز جو ہے وہ سٹارٹ ہے۔ وزیر اعلیٰ اور کے پی کے کور کمانڈر صاحب سے میری ریکویسٹ ہے کہ اس پر ایک نظر ڈالی جائے اس واقعے پر۔ لالہ رخ جو ہے وہ مجھے ڈفرینٹ ٹائپ الیگل ایکٹیویٹیز جو ہے وہ کروانے پر مجبور کرتی تھی۔ مس لالہ رخ جو ہے کچھ ایسے بندوں کو اپنے ساتھ ہاسٹل میں رکھ رہی ہے، اور وہ بندے جو ہے ان کا نہ کوئی اس کے ڈاکومنٹیشن ہے، لیکن وہ جو ہے ڈفرینٹ روم
रूम में रहते हैं। अब क्या होता है ये अल्लाह जानता है और मिस लाला रूह ही जानती है। मैं खुद जो है इस तशद्दुद का शिकार हूँ और मेरे साथ जो है मेंटल हिरासमेंट जिसे हम कह सकते हैं और इसको हम जहनी तशद्दुद कह सकते हैं, मैं इसकी शिकार हूँ। पेशावर के नवाही इलाके खजाना में बच्चों में लड़ाई में बड़े भी शामिल हो गए। फायरिंग के तबादले में गोली लगने से बच्चा जाँ बहक। इलाके में ख्याल फैल गया। लवाहिकीन का बच्चे की लाश 4 सदर रोड पर रखकर शदीद एहतजाज। मुलजिमान को गिरफ्तार और सजा का मुतालबा। पुलिस की अपनी कहानी के बाद एहतजाज खत्म कर दिया। पर के नवाही इलाके खजाना में फायरिंग, कत्ल होने वाले बच्चे के लवाहिकीन का एहतिजाज। फुटबॉल मैच के बाद बच्चों की लड़ाई में बड़े भी कूद पड़े, आपस में गोलियां चल गईं, जिसकी जद में आकर एक बच्चा जाँ बहक हुआ, जिस पर पूरे इलाके में गमो गुस्से की लहर दौड़ गई। लवाहिकीन ने मकतूल बच्चे की लाश 4 सदर रोड पे रख के शदीद एहतिजाज किया। मुजाहिरीन ने मुलजिमों की फौरी गिरफ्तारी और सजा का मुतालिबा किया। तकरीबन 5 लोग जख्मी है, एक थोड़ा सा जख्मी है, एक मामूली सा, और 4 बच्चों को जो है बुलेट लगी है। खुदकार असला यूज हुआ है, दहशतगर्द आए थे, अंधाधुंध फायरिंग हुई है। पुलिस ने मुजाहिरीन को यकीन दहानी करवाई कि मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दे दी गई हैं, जिसमें मुजाहिरीन मुंतशिर हो गए। लाहौर के इलाके थाना डिफेंस ए की हदूद राइफल रेंज रोड पर बाप बेटे का कत्ल हुआ है। पुलिस के मुताबिक मकतूलीन की शनाख्त महमूद शफी और उसके बेटे की शनाख्त तसव्वुर के नाम से हुई है। मकतूलीन पर बाजार में 1 साल कबल बहनोई के भाई की कत्ल का मुकदमा दर्ज था। बाप बेटे को कत्ल करने वाले नामालूम मुलजिमान मौका से फरार हो गए। आईजी पंजाब ने नोटिस लेते हुए CCPO लाहौर से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है। पाक ईरान मजबूत दोस्ती। ईरानी वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर इस्लामाबाद पहुँच गए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा आज वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से मुलाकात करेंगे। 2 तरफ़ा इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत एजेंडे में शामिल है। दोनों वज़ीर ख़ारजा आज दफ्तर ख़ारजा में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब भी करेंगे। वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात करेंगे। इस दौरे में ख़ास तौर पर इलाकाई रवाबित। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी और पाक फौज भाई भाई हैं। दोनों पास का ताल्लुक और ताउन मजीद वसअत इख्तियार करेगा। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 96वीं सालगिरह। GHQ में तकरीब का इनेकाद। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। चीन के नाज़िमुल अमूर, दिफाई अताशी, चीनी सिफारत खाने के अहलकारों और तीनों मुसल्लह अफवाज के अफसरान ने शिरकत की। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 96वीं सालगिरह। GHQ में खुसूसी तकरीब का इनेकाद। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। जनरल आसिम ने इस मौके पर खिताब में कहा, चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी और पाक फौज भाई भाई हैं। दोनों अफवाज का ताल्लुक और ताउन मजीद वसअत इख्तियार करेगा। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात मुनफरिद नौयत के हैं। सालगिरह की तकरीब की मेजबानी पर चीनी नाज़िमुल उमूर ने इजहार तशक्कुर किया। कहा, दोनों ममालिक का ताउन आजमाइश की घड़ी में पूरा उतरा। चीन के नाज़िमुल उमूर समेत दिफाई अताशी, चीनी सिफारत खाने के अहलकारों और तीनों मुसल्लह अफवाज के अफसरान ने शिरकत की। तुर्किया के इश्तराक और ताउन से तैयार होने वाला जंगी बहरी जहाज PNS तारिक समंदर में उतार दिया गया। इस मौके पर तकरीब में वज़ीर आज़म और तुर्किया के नायब सदर ने शिरकत की। वज़ीर आज़म ने लॉन्चिंग पर तमाम अफराद को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने इस मौके पर तुर्किया को CPEC में शमूलियत की दावत भी पेश की। कहा, पाकिस्तान और तुर्किया के ताल्लुकात वक्त के साथ मजबूत हो रहे हैं। तुर्किया नायब सदर ने कहा कि दोनों ममालिक में मजीद मंसूबों पर काम जारी है। पाक बहरिया के जंगी जहाज PNS तारिक की लॉन्चिंग। वजीर आजम और तुर्क नायब सदर ने PNS तारिक को लॉन्च किया। वजीर आजम ने लॉन्चिंग पर तमाम अफराद को मुबारकबाद पेश की। इन्होंने इस मौके पर तुर्किया को CPEC में शमूलियत की दावत भी पेश की। कहा, पाकिस्तान और तुर्किया के ताल्लुकात वक्त के साथ मजबूत हो रहे हैं। Today's joint venture project is another example of our commitment to support each other, strengthen each other's industries, trade and enhance our economic cooperation. तुर्किया नायब सदर कहते हैं, पाक तुर्किया के दरमियान ये एक वाहिद मंसूबा नहीं, कई शोबों में ताउन के मजीद मंसूबों पर काम हो रहा है। तकरीब में सर्विसेज चीफ्स के अफसरान ने शिरकत की। पाकिस्तान और भारत को मसाइल खुद गुफ्तगू से हल करना होंगे। भारत अमन की राह पर चले और फसादात से गुरेज करे। हम हमेशा कहते रहे कि पाकिस्तान बहरहाल मुज़ाकरात में है। अमरीकी महकमे ख़ारिजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, हम हमेशा मुज़ाकरात के हामी रहे हैं।
موجودہ حکومت کے آخری چند دن وزیر اعظم نے الوداعی دعوتوں کا آغاز کر دیا. وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے عسکری قیادت کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا. سروسز چیفز کی شرکت. وزیر اعظم نے وزیر اعظم ہاؤس میں عسکری قیادت کا خیر مقدم کیا. فورسز کے سربراہان کی کارکردگی کو سراہا. وزیر اعظم نے تمام سروسز چیفز کی ملک و قوم کے لیے خدمات کی تعریف کی. بھارت سے آئی انجو جو اب فاطمہ ہے اسلام آباد پہنچ گئی. بول نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا کہ پاکستان میں بہت پیار ملا ہے, یہاں ہی رہنا چاہتی ہوں. فاطمہ کے شوہر نصر اللہ نے بتایا کہ گھر والوں نے پورا سپورٹ کیا ہے. اپنا ڈیسیژن تھا اور جب سے میں نے فرسٹ ڈے سے جب بات کی تھی تبھی سے میں نے ارادہ کر لیا تھا کہ میں ان سے ملوں گی چاہے کچھ بھی ہو جائے, چاہے مجھے بارڈر پہ آنا پڑے تھوڑی دیر کے لیے مل جاؤں. میرا پروسیس وہاں پہ کافی تھوڑا سا ٹف تھا. ایمبیسی جانا, کسی کو ہم بول نہیں سکتے وہاں پہ کہ پاکستانی ایمبیسی کہاں ہے, آٹو والوں کو نہیں بول سکتے کہ مجھے پاکستانی ایمبیسی لے چلو. ڈر ہے کیونکہ خوف ہے لوگوں کو کہیں کوئی کمپلین نہ کر دے. جیسا یہاں کے لیے خوف تھا لوگوں میں بھی, اور میں بھی ڈر رہی تھی کہ مطلب اس طریقے سے کہیں کوئی مسئلہ نہ آ جائے. پر میرا اپنا لیگل کام تھا, ساری چیزیں لیگلی تھی اور میرا اپنا ڈیسیژن تھا اور بس پھر چل پڑی وہاں سے اور بارڈر پار کیا خوشی اور اچھے سے آ گئی. نہیں وہ بہت انہوں نے حق کیا, گلے سے لگایا, بہت پیار دیا, انہوں نے بھی دیا اور فیملی میں جتنی بھی عورتیں تھیں سب نے بہت پیار کیا, بہت تسلی دی. کچھ دن تک تو میں کافی سیڈ تھی, بہت رونا بھی آ رہا تھا, پر سچ بتاؤں تو اتنا پیار ملا کہ میں اچھے سے اپنے آپ کو سنبھال پائی. چندہ کر کے لاٹری کا ٹکٹ لینے والی خاکروب خواتین راتوں رات کروڑ پتی بن گئیں. بھارت کی جنوبی ریاست کیرالہ کی خواتین نے 25 روپے جمع کر کے لاٹری ٹکٹ خریدے اور 10 کروڑ روپے کا جیک پاٹ جیت لیا. لاٹری ٹکٹ خریدنے کے لیے 9 خواتین نے 25 روپے جمع کرائے تھے, جبکہ 2 خواتین نے 12.5 روپے جمع کروائے. ہندو انتہا پسندوں نے مسلمانوں پر زندگی تنگ کر دی. نہ مسجد محفوظ نہ امام مسجد. بھارتی ریاست ہریانہ میں مسلمانوں پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی گئی. گروگرام میں شرپسندوں کی مسجد پر حملے میں شہید نائب امام کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. نائب امام ایک پرانی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے جس میں وہ دعا مانگ رہے ہیں کہ ہندو مسلم بیٹھ کر کھائیں ایک تھالی میں, ایسا ہندوستان بنا دے یا اللہ. دریا سندھ میں سیلاب, متعدد علاقے پانی میں ڈوب گئے. رجحان, اوکاڑا, نوشہر و فیروز, مظفر گڑھ, پیر محل, خانپور, چاچڑا شریف میں سیلاب ہو گیا. پانی کا ریلا نواب شاہ میں دیہات کی طرف بڑھنے لگا. دریا راوی میں پانی کا دباؤ. بورے والا میں دریا ستلج کی سطح میں مسلسل اضافہ. بلوچستان میں سیلاب سے کئی دیہات زیر آب آ گئے. متعدد گھر, دکانیں اور فصلیں متاثر ہو گئی. سندھ میں سیلاب کی تباہ کاریاں جاری. سکھر میں سینکڑوں ایکڑ پر موجود کھجور کے باغات کو نقصان. کسانوں کے لیے درختوں سے کھجوریں اتارنا امتحان بن گیا. چھہارے بنانے کا عمل بھی متاثر ہو گیا. میں سیلاب سے تباہی, کھڑی فصلیں تباہ, کھجور کے باغات کو نقصان. سیلابی ریلیں نے دیہی علاقوں کو لپیٹ میں لے لیا. سینکڑوں ایکڑ پر موجود کھجور کے باغات کئی فٹ پانی میں ڈوب گئے. سکھر میں کسانوں کے لیے درختوں سے کھجیاں اتارنا امتحان بن گیا. مشقت دگنی ہو گئی. مزدور کھجیاں درخت سے توڑ کر کشتیوں میں لاد کر کنارے پر لانے لگے. ہر طرف پانی کے باعث چھوارے بنانے کا عمل بھی متاثر ہوا ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ کی ہائی پروفائل کرکٹ ٹیکنیکل کمیٹی کے سربراہ کا تقرر ہو گیا. قرہ فعال سابق کپتان مصباح الحق کے نام نکلا. ترجمان پی سی بی کے مطابق سابق کپتان محمد حفیظ کمیٹی ممبران ہوں گے. کمیٹی ڈومیسٹک ڈھانچہ, قومی ٹیموں کی شیڈیولنگ, پلینگ کنڈیشن, سینٹرل اور ڈومیسٹک کانٹریکٹس کی بھی ذمہ دار ہوگی. ٹیکنیکل کرکٹ کمیٹی قومی ٹیم کے کوچز کے انتخاب کے لیے تجاویز دے گی. کمیٹی سربراہ پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی کے سربراہ کو مستقل بنیادوں پر رپورٹ کرے گا. 37 سال بعد پاکستان کے لیے ورلڈ جونیئر اسکواش چیمپئن کا اعزاز حاصل کرنے والے حمزہ خان کا کہنا ہے کہ مستقبل میں بھی ان کی کوشش ہوگی کہ وہ پاکستان کے لیے مزید اعزازات حاصل کریں. نمائندہ بول نیوز زاہد فاروق ملک اس وقت حمزہ خان کے ساتھ موجود ہیں. مزید ان سے جانیں گے. جی زاہد, بتائے گا مزید کیا کہنا ہے حمزہ خان کا اس حوالے سے؟ جی بالکل, 37 سال بعد پاکستان کا اسکواش کے اندر نام روشن کرنے والے پاکستان کے چیمپئن, ورلڈ چیمپئن اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے حمزہ خان. حمزہ, کیا کہیں گے اتنی بڑی کامیابی کے اوپر؟ سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے اس قابل بنایا اور میں نے پاکستان کے لیے 37 ایئرس کے بعد یہ ٹائٹل جیتا, اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں نے پاکستان کے لیے اتنا بڑا ٹائٹل جیت کر لایا پاکستان کے لیے, اور انشاءاللہ آگے بھی اسی طرح پاکستان کا نام روشن کرتا رہوں گا. جب لاسٹ پوائنٹ چل رہا تھا تو مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں 37 ایئرس کے بعد یہ فائنل میچ جیت کر لا رہا ہوں,
اور بس اللہ کا شکر ہے محنت بڑی کی تھی اس ٹورنامنٹ کے لیے اور جس مقصد کے لیے گیا تو اس مقصد میں کامیاب ہو کر آیا ہوں. ہاں جی بالکل حمزہ کا یہی کہنا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے لیے آزاد جیتا ہے اور پاکستان کے لیے وہ اتنی بہت شکریہ زاہد فاروق اپڈیٹ کرنے کے لیے. حروف کھیل حماد ہادی کا کوئی نہیں میل. تیسری بار اسکریبل چیمپئن شپ کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا. اسکریبل چیمپئن بنے حماد ہادی دنیا بول ہے میں مہمان. مزید کامیابیاں سمیٹنے کے عزم کا اظہار کیا. ہے اور میں بھی جو ہے وہ ڈکشنری لے کر شروع میں جب کھیلنا شروع کیا تھا اور ڈکشنری لے کر بیٹھا رہتا تھا, پورا وقت ڈکشنری چاٹتا رہتا تھا. اور اس کے بعد تو اس میں جو ہے وہ 22+ کنٹریز سے بہت زیادہ جو ہے وہ پارٹیسپینٹس تھے. اراؤنڈ 40 کے قریب پارٹیسپینٹس تھے, مور دین 22 کنٹریز تھے. اور جو ٹاپ کنٹینڈرس تھے ان میں وہ نائجیریا, سنگاپور, USA, انگلینڈ اور بہت سارے انگلش بھائی گورو کو ہرا دیا ساری چینوں نے. تو ارجنٹینا کو فیفا ورلڈ کپ جتوانے والے لیونل میسی نے ایک بار پھر پرتگال کے سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کو پیچھے چھوڑ دیا. میسی بطور فٹ بالر سب سے زیادہ گنیس ورلڈ ریکارڈ کا ٹائٹل جیتنے والے کھلاڑی بن گئے. سٹار فٹ بالر کی موجودگی میں ان کی ٹیمز نے 41 ٹائٹلز جیتے. کرسٹیانو رونالڈو فہرست میں دوسرے نمبر پر موجود ہیں. انہوں نے اب تک 40 ٹائٹلز جتوانے میں اہم کردار ادا کیا ہے. شعیب ملک کی سوشل بائیو میں تبدیلی نے پھر سٹار جوڑی کی دوریوں کی خبروں کو ہوا دے دی. قومی کرکٹر نے اپنی بائیو سے ثانیہ مرزا کو کیا گیا ٹیگ. ہسبینڈ ٹو سپر وومن ہٹا دیا. اس ٹیگ کی جگہ اب لائیو ان بروکن نے لے لی ہے. طلاق کی خبریں سچ یا فسانہ. شعیب ملک کی سوشل بائیو میں تبدیلی نے پھر سٹار جوڑی کی دوریوں کی خبروں کو ہوا دے دی. قومی کرکٹر نے اپنی بائیو سے ثانیہ مرزا کو کیا گیا ٹیگ ہسبینڈ ٹو سپر وومن ہٹا دیا. اس کی جگہ اب لائف ان بروکن نے لے لی ہے. ایتھلیٹ کی جگہ پرو ایتھلیٹ, جبکہ بیٹے کو نعمت قرار دیا جانا تاحال موجود ہے. دونوں نے ان افواہوں کی کوئی تردید یا تصدیق نہیں کی. سابق بھارتی ٹینس سٹار ثانیہ مرزا اور شعیب ملک اپریل 2010 میں رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئے تھے اور ان کا ایک بیٹا اذہان بھی ہے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. بریک کے بعد آپ سے ملیں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. مزید اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com. نیوز ہیڈ کوارٹر. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. ڈیجیٹل لون اسکیم. عوام کو قرضوں کے جال میں پھنسا کر لوٹنے والے بھیڑیے بے نقاب. بول کی کاوشیں برابر ثابت ہو گئیں. آن لائن قرض مافیا کے گرد گھیرا تنگ ہو گیا ہے. بول نے دیا اپنے عوام کا ساتھ, اٹھائی اس اسکیم کے خلاف آواز. بول کی ڈیجیٹل لون اسکیم کے خلاف آگاہی مہم کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن 59% عوام نے دیکھی اپنی اسکرین پر, کیونکہ بول ہے پاکستان کا نمبر 1 نیوز چینل. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.